اپنی حکومت میں اپنی گورنمنٹ میں جو پہلا حکم پاس کیا, جو پہلا ایگزیکٹو آرڈر پاس کیا, وہ حکم نامہ کیا تھا؟ امام نے کہا سب سے پہلا میرا حکم یہ ہے کرنسی تبدیل کی. میں تاریخ پڑھنے لگا ہوں. امام نے کہا کرنسی تبدیل کی وجہ, اس سے پہلے اسلامی ملکوں میں چلتا تھا روم کا سکہ, روم کے سکے کے اوپر بتوں کی تصویر ہوتی جس سے وہ اپنے مذہب کی تشہیر کرتے. اس روم کے سکے کی اہمیت پوری دنیا میں ایسے تھی جیسے آج امریکن ڈالر, یعنی امریکن ڈالر آپ کو دنیا کے ہر ملک میں چل رہا ہے, روم کے سکے کے ساتھ خرید و فروخت ہوتی. امام نے کہا پہلا میرا حکم ہے جتنے اسلامی ملک ہیں یہ روم کا سکہ نہیں خریدا. جتنے بھی اسلامی ملک یہ روم کا سکہ نہیں خریدا. مامو نے کہا مولا پھر خرید و فروخت کیسے ہو؟ امام نے فرمایا ہم اپنا سکہ بنا. معلوماتی میں یہ سنانا چاہتا فوراً ٹکسال کو بلایا, سکہ کھا لیا, سکہ کھا لیا. مامو نے کہا مولا سکہ تو ڈھل گیا, آپ بتائیں سکے پہ کیا لکھے, کعبہ کی تصویر بنائیں, لا الہ الا اللہ لکھوائیں. امام نے ٹکسال سے کہا سکہ میرے ہاتھ میں, سکہ ہاتھ میں. امام نے کہا جو اللہ کی مرضی ہوگی وہ لکھوائیں. یہ کہہ کے امام نے دستے دعا بدل, میرے مالک یہ اسلامی ملکوں کا سکہ وہ لکھوا دو تیری رضا. یہ کہہ کے امام نے اپنی انگوٹھی سے مہر لگائی, لکھا ہوا تھا علی اور ولی اللہ. آئی ڈی کارڈ ہوتا تھا, اسے کھول کے دکھاتے تھے میں بھی علی کی ولایت کا قائل ہوں.